السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. یہ واقعہ چل رہا ہے الوزیر الحکیم کا، آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. وشرد الملك بفکره، اور بادشاہ اپنی فکر میں کھو گیا. شردہ معنی کھو جانا، شارد الفکر ذہنی طور پر کھویا ہوا. وقال للوزیر، اور اس نے وزیر سے کہا، ان هذا النهر المتدفق مياهه جميلة وصافية، اس ابلتی ہوئی نہر کا پانی، المتدفق من چھلکتی ہوئی، تدفق یا تدفق من چھلکنا، اس چھلکتی ہوئی نہر کا پانی بڑا خوبصورت اور شفاف ہے. وزیر نے کہا، نعم یا مولایا، ہاں اے میرے آقا. وهذا سببه ان مياهه متجدده باستمرار، اس کا سبب یہ ہے کہ اس کا پانی مسلسل تازہ ہوتا رہتا ہے، نیا ہوتا رہتا ہے. قال الملك، من حسن الحظ، قال الملك من حسن الحظ ان الله وهب لنا هذا النهر، بادشاہ نے کہا ہمارے لیے خوش قسمتی کی بات ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے یہ نہر ہمیں عطا فرمائی ہے. لنروی بمیاہ کل هذه الحقول والمزارع، تاکہ اس کے پانی سے ہم ان کھیتوں کو سینچ سکے. اروا یروی معنی سیراب کرنا. ولتصبح مدینتنا بحق المدینة الخضراء، اور تاکہ ہمارا شہر سرسبز و شاداب شہر ہو جائے. واقعی قال الوزیر، وزیر نے کہا، لأن بلادنا وكما تعلم يا مولايا تسقط عليها الأمطار أغلب شهور السنة، اور اس لیے بھی اس کا پانی صاف شفاف ہے کہ اس میں پانی بارش سال کے اکثر مہینوں میں ہوتی رہتی ہے. تسقط عليها الأمطار، اور کسان انہوں نے اپنے آپ کو منظم کر لیا ہے، وزراعاتهم، اور اپنی کھیتیوں کو، على مياه الأمطار، بارش کے پانی کے مطابق اپنے آپ کو ڈھال لیا ہے. رتبوا انفسهم. اما في اشهر الصيف القليله، رہی بات گرمی کے تھوڑے سے مہینے، والتي لا تسقط فيها الامطار، جس میں بارش نہیں ہوتی ہے، يلجؤون الى النهر، اس میں غلطی ہو گئی ہے، فا آنا چاہیے، اس لیے کہ اما کے جواب میں فا آتا ہے، فهم يلجؤون، تو پھر وہ گرمی کے دنوں میں وہ پناہ لیتے ہیں، یعنی سہارا لیتے ہیں، الى النهر، نہر کا، لری اراضیہم، تو اکثر تو بارش کے پانی سے کام چل جاتا ہے، اور باقی گرمی میں وہ نہر کا سہارا لیتے ہیں اپنی زمین کی سینچائی کے لیے. ری معنی سینچائی. قال الملك، بادشاہ نے کہا، اذن فنحن لا نستفيد من مياه النهر الا بالقليل، تو ہم نہر سے بہت تھوڑا فائدہ اٹھاتے ہیں. وزیر نے کہا، ہاں اے میرے آقا، هذا بالنسبة للزراعة فقط، یہ صرف کھیتی کے تعلق سے ہے. اما بالنسبة للصيد، شکار کے تعلق سے، تو اس نہر سے فائدہ اٹھاتے ہیں طول العام، سال بھر. فنحصل، شکار مطلب مچھلی کا بھی شکار ہوتا ہے اس سے.
على حاجتنا من السمك تو ہم ضرورت کے بقدر مچھلیاں حاصل کرتے ہیں. والفائض نبيعه في المدن المجاورة التي لا يمر بها النهر, اور اس کا چشمہ آس پاس کے شہروں میں بھی جاتا ہے. والفائض نہیں الفائض نبيعه, اور جو زیادہ مچھلیاں ہوتی ہیں ان کو ہم بیچ دیتے ہیں. الفائض سے مراد الفاضل, فاضل ہے الفاظ سے مراد الفاضل, جو مچھلیاں بچتی ہیں ان کو ہم قریب کے شہروں میں بیچ دیتے ہیں جہاں سے نہر نہیں گزرتی ہے, تو وہاں کے لوگ خرید لیتے ہیں مچھلیاں. فقال الملک ولكن يا حکیم هذا النهر لا ينتهي عند حدود مدينتنا, لیکن حکیم یہ نہر ہمارے شہر کی حد تک ختم نہیں ہوتی ہے, ہم تو شہر کی انتہا کے قریب پہنچ چکے ہیں اور نہر برابر جاری ہے اس کا سلسلہ. فَإِنَّ يَذْهَبُ بَعْدَ ذَلِكَ, یہ نہر کہاں تک پہنچے گی؟ وزیر نے جواب دیا اِنَّهُ يَذْهَبُ إِلَى قَرْيَةِ مَادُونَ الْمُجَاوِرَةِ, یہ پاس میں مادونہ بستی ہے وہاں تک جاتی ہے, اور وہ شکاریوں کا گاؤں ہے. الَّتِي يَحْكُمُهَا وَالِدُ الطِّفِ, باجی الذي يلعب مع اميرتنا الجميله سهان ابنتكم يا مولايا, اور اس گاؤں پر حکومت کرتا ہے اس بچے کا باپ جس کا نام باجی ہے, اور جو شہزادی کے ساتھ سہان کے ساتھ کھیلتا ہے آپ کی بیٹی کے ساتھ میرے آقا. ملک نے کہا ہاں یاد آیا. لقد رأيت ذلك الطفل, میں نے اس بچے کو دیکھا ہے کئی مرتبہ اپنی بٹیا سہان کے ساتھ. فی صحبت مربیتها العجوز ناہی, جو بڑیا خادم ہے دایا ہے ناہی اس کے ساتھ. اور بادشاہ سوچنے لگا. ثم عاد ليسأل الوزیر, پھر وہ وزیر سے پوچھتا ہے هل النهر يمر بقريه الصيادين هذه, لیکن کیا نہر شکاریوں کی بستی سے گزرتی ہے؟ وزیر نے کہا ہاں اے مولایا. فالنهر يذهب من عندنا الى القريه, یہ نہر ہم سے جا کر پاس کی بستی تک پہنچتی ہے. ويتجاوزها, اور بلکہ وہاں سے اور آگے بڑھ جاتی ہے اور بھی بستیوں تک یہ پہنچتی ہے. لأن الأمطار التي تسقط على أراضينا, اس لیے کہ جو بارش ہماری زمین پر ہوتی ہے. تغذی هذا النهر, تغذی هذا النهر, وہ بارش جو ہماری زمین پر ہوتی ہے. تغذی هذا النهر, تغذی هذا النهر, وہ اس نہر کو غذا پہنچاتی ہے وہ بارش. وَتَعْمَلُ عَلَى زِيَادَتِهِ بِاسْتِمْرَارٍ, اور اس کو زیادہ کرتی رہتی ہے وہ بارش. فَيَتَدَفَّقْ, اس کا پانی اور چھلکنے لگتا ہے اور سیادین کی بستی تک پہنچ جاتی ہے اور بھی شہروں تک. اللتی تلیہا, جو اس سے متصل پڑتے ہیں. بادشاہ نے کہا اذن فقرية الصيادين تستفيد من النار اكثر مما نستفيد نحن, تو وہ شکاریوں کی بستی اس سے زیادہ فائدہ اٹھاتی ہے ہم سے بھی زیادہ. وزیر نے کہا یہ تو حقیقت ہے اے میرے آقا. نہر ان کے تعلق سے کل حیاتہم, پوری زندگی کا سامان ہے. فالامطار التي تسقط على اراضيهم, جو بارش ان کی سرزمین پر واقع ہوتی ہے. لیست کثیرتن, وہ بہت زیادہ نہیں ہوتی ہے. کما ان ارضہم اغلبها لا يصلح للزراع, اور ان کی سرزمین زراعت کے قابل بھی نہیں ہے. لذلك يعتبر النهر هو مصدر رزقهم, اس لیے نہر ہی ان کے رزق کا سرچشمہ شمار کی جاتی ہے. یصطادون منه الاسماک, اس سے وہ مچھلیوں کا شکار کرتے ہیں.
وَيَشْرَبُونَ مِنْهُ اس کا پانی پیتے ہیں اور اس کے ساتھ اَنَّهُ إِلَى جَانِبِ اَنَّهُ وَسِيلَةُ انتقالِهِمْ الْوَحِيدَ اور یہ جو ہے نقل مکانی کا بھی ذریعہ ہے نہر اس سے وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے ہیں کشتی میں بیٹھ کر اور وہ بہت کم چوپایوں کا استعمال کرتے ہیں دونوں گھوڑے اپنے پانی پینے سے فارغ ہو چکے تھے اور بادشاہ اور وزیر نے اپنا اپنا گھوڑا لیا اور اس کی پشت پر سوار ہوئے وواصل السیرا اور سفر جاری رکھا واصل یواصل معنی جاری رکھنا تابع معنی بھی جاری رکھنا استمر فی معنی بھی جاری رکھنا واصل السیرا تابع المسیرۃ استمر فی سفره من جدید نئے سرے سے اپنا سفر شروع کیا اور شہر کے حدود سے نکل گئے اور صیادین کی بستی میں داخل ہو گئے وبعد السیر ما يقرب من ربع الساعة اور 15 منٹ بعد ربع الساعة 15 منٹ استرعى نظر الملک بادشاہ کی نظر کو متوجہ کیا استرعى نظره استرعى انتباهه متوجہ کرنا کہ نہر کا اوپر کا حصہ قد تغیرت تماما وہ بدل چکا تھا اس سے جتنا کہ وہ شہر کے اندر تھا اس سے وہ بدل چکا تھا ووجد الصیادین ینتشرون بقواربهم اس نے دیکھا کہ شکاری وہ اپنی کشتیوں سے پھیلے ہوئے ہیں اور اپنے جال سے علی صفحت النہر نہر کے اوپر وبجوار الشاطئی اور ساحل کے قریب پانی تو چھپ جا رہا تھا جال میں اور کشتیوں میں کشتیاں اوپر اور جال اوپر اور پانی چھپ جا رہا ہے اور بچے چھوٹے چھوٹے اور رجال الکہول اور ادھیڑ عمر کے لوگ وہ بیٹھے ہوئے ہیں نہر کے کنارے پر حافت النہر نہر کے کنارے پر یلقون بسناراتہم وہ اپنا بلیا وہ جو کانٹا ہوتا ہے جس سے مچھلی پکڑتے ہیں اس کو سنارا کہتے ہیں وہ اپنا کانٹا ڈالے ہوئے ہیں فلمیاں ہے پانی میں ادار الملک بصرہ بادشاہ نے اپنی نظر دوڑائی تو بعض حیوانات اور چوپایوں کو دیکھا کہ وہ اپنا منہ ڈال رہے ہیں نہر سے پانی پینے کے لیے کیونکہ گرمی بہت سخت تھی وبدت القرية برجالها ونسائها واطفالها وحيواناتها تزحف الى النهر اور پوری بستی مرد اور عورتیں اور بچے اور حیوانات سب نہر کی طرف جا رہے ہیں بادشاہ نے اپنی نگاہ دوڑائی الی منتصف النہر نہر کے بیچ میں تو اس نے کشتیوں کو دیکھا کہ تعبرہ وہ نہر کو پار کر رہی ہیں وہی فارغتن اور نہر وہ کشتیاں خالی ہیں وہی فارغتن کشتیاں خالی ہیں بعد ان حملت المؤن والبضائع اور انہوں نے کشتیوں نے بوجھ کو اور سامان کو اٹھا رکھا ہے من القریت الی القرآ اور اس بستی سے وہ دوسری بستیوں تک جا رہی ہیں جو اس کے مقابلے میں ہیں علی الضفت الاخرى دوسرے کنارے پر تقدم الملک بادشاہ آگے بڑھا اس کے ساتھ وزیر بھی تھا اپنے گھوڑوں سے الی حافت النہر نہر کے کنارے تک اور بادشاہ ایک شکاری سے قریب ہوا اور کہا کہ اسمع یا رجل سنو اے آدمی اعطینی بعض الماء کچھ پانی دے دو میں پیوں
उस आदमी ने जल्दी की, वह अहज़रा इनान नज़ीफ़न, और एक शफाफ और साफ बर्तन पेश किया पानी से भरा हुआ बादशाह की खिदमत में, दूसरा वजीर की खिदमत में पेश किया। व तकद्दम मिन्हुमा, और उनके करीब हुआ और कहा तफ़द्दला, तनावुल फरमाइए। वो दोनों पानी पी रहे थे, अखज़र रजुलु युहम्लिक, कि वो आदमी शहसवारों को गौर से देखने लगा। हमलका गौर से देखना, जो शहसवार अपने घोड़ों पर सवार थे, और उसने अपने दिल में कहा कि ये लोग दोनों मिन उज़मा القوم, ये बड़े लोग मालूम होते हैं। उसने उन दोनों से कहा कि जरूर तुम लोग किसी सफर से आ रहे हो, तो क्या आप इजाजत देते हैं कि बेतनावुल الغذا عندنا, कि आप दोपहर का खाना हमारे साथ खा लें। इन السمك الذي نصيده इन السمك الذي نصيده من نهرنا العظيم, मछली जिसका शिकार हम करते हैं अपनी नहर से, लजीज जिद्दन, वो बहुत लजीज है, तमामन का हलावत मियाँ है ना, बिल्कुल जितना लजीज ये पानी है जो तुमने पिया है उससे भी ज्यादा लजीज मछली भी होगी। बादशाह ने कहा, जो अपना गुस्सा छुपा रहा था, शुक्रन शुक्रन, आओ ए हकीम आओ। बादशाह गुस्सा हुआ इस ज़ियाफ़त की पेशकश पर, وَعَادَ الْمَلِكُ وَوَزِيرُهُ فِي اتِّجَاهِ مَدِينَتِهِمَا, दोनों फिर अपने शहर के रुख की तरफ आ गए, और रास्ते में बादशाह ने गुस्से में कहा, أَسَمِعْتَ يَا حَكِيمَ مَا قَالَهُ الرَّجُلُ, तुमने सुना है हकीम जो उस आदमी ने कहा। वजीर ने कहा, क्या कहा? ए मेरे आका, لَبُدَّنَّهُ رَجُلٌ كَرِيمٌ, वो तो शरीफ आदमी लगता है, उसने समझा कि हम सफर पर हैं तो खाने की पेशकश की, उसने पानी पेश किया। बादशाह ने कहा, मेरा मकसद ये नहीं है वजीर, मेरा मकसद वो है जो उस आदमी ने कहा नहर के ताल्लुक से, क्या तुमने सुना? उसने कहा, नहराना, हमारी नहर, हमारी मछली, हमारा पानी, ये लोग ऐसा समझते हैं जैसा कि नहर उनकी मिल्कियत है। बादशाह को अच्छा इस पर गुस्सा आया। वजीर ने कहा, इसमें क्या हरज है ए मौला? बादशाह ने फी हिद्दतिन, गुस्से की तेजी में कहा, क्या तुमने नहीं कहा ए वजीर कि बारिश का पानी हमारी जमीन पर पड़ता है, कांदी पर, फिर तसल्ललु इलन नहर, फिर नहर में हो जाता है, और लितज़हबा इला हज़िल क़रिया, वो फिर इस बस्ती तक पहुंचता है, और ये बस्ती फायदा उठाती है और हम तो बहुत कम फायदा उठाते हैं, तो फिर भी ये दावा करते हैं कि नहर उनकी है, पानी उनका है, मछली उनकी है। वजीर ने कहा कि वो तो सीधा साधा आदमी था, वो ये समझ रहा था कि हम परदेसी हैं, इसलिए उसने हमारे लिए खाना पानी पेश किया, और ये चीजें उसने अपने गाँव की तरफ नस्बत कर दी उसने। बादशाह ने कहा, नहीं वजीर, मैंने बहुत सोचा, नहर हमारा हक है, और सिर्फ हमारा हक है कि हम फायदा उठाएं, इसलिए जरूरी है कि हम नहर को रोक दें और दूसरे गांव तक ना आने दें। फिर क्या होता है अब आगे देखिएगा इंशाअल्लाह कल। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।